बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शराय दस्तूर की दो बड़ी इमारतें जो आप आमने सामने हैं, उन दोनों के जो वहाँ पे बैठे बड़े हैं, उन दोनों का बैक वक्त सरेंडर सामने आया है। चंद घंटों के वक्फे से दोनों ने सरेंडर किया है। पहला सरेंडर शहबाज शरीफ का है, दूसरा सरेंडर जो है वो नवाज शरीफ साहब के बड़े करीबी दोस्त, बल्कि करीबी दोस्त तो नहीं, उनके न्याज़मंद, उनके फर्मा बरदार, जो उनको अपना बड़ा समझते हैं, नवाज शरीफ को अपना बड़ा समझते हैं, सिकंदर सुल्तान राजा, उन्होंने भी सरेंडर किया है। इन दोनों के सरेंडर पे बात करेंगे। देखें, पहला सरेंडर शहबाज शरीफ का है। ये कल तक ट्वीट्स कर रहे थे, कल तक ये धमकियां दे रहे थे, कल तक ये एजेके के लोगों को, पुरअमन शहरियों को, जिनको इनके ही अनवारुल हक ने, जो प्राइम मिनिस्टर वहाँ पर जिसको मुसल्लत किया गया था, इन्होंने वहाँ के पुरअमन लोगों को इश्तियाल दिलाया था, मुश्तिल किया था अपनी ब्यूरोक्रेसी के ज़रिए। एक एसी ने जिस तरह से थप्पड़ मारा था एक नौजवान को, और इन लोगों ने धमकियां दी। इनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं एजेके के, वो धमकियां लगाते रहे, लोगों को कहते रहे कि सोशल मीडिया पे बड़ी बातें करते हो, बाहर निकल के दिखाओ, सोशल मीडिया पे बातें से तुम कर सकते हो, तुम बोल बंद करके दिखाओ। फिर उनको तुम कहते थे हम इस्लामाबाद में दाखिल होंगे, कोई गधा भी इस्लामाबाद दाखिल नहीं हुआ। तो खैर, वहां पे फिर जिस तरह से इन्होंने पंजाब से पुलिस भेज दी, फिर इन्होंने कहा फौज भेज रहे हैं, हम रेंजर्स भेज रहे हैं, इन्होंने खुद वहां के लोगों को इश्तियाल दिलाया। और फिर वहां पे जाहिर है कुछ पुरतशद्दुद वाक़यात भी हुए जो कि अफसोसनाक है, जो कि किसी सूरत नहीं होने चाहिए थे। तो अब शहबाज शरीफ ने सरेंडर कर दिया है आज़ाद कश्मीर के लोगों के सामने, और शहबाज शरीफ ने आज 23 अरब रुपए के पैकेज की मंजूरी दे दी है। और आपको यह भी बता दूं कि दो चीज़ें फिलवक्त जो बड़ी मानी गई हैं, दो तीन चीज़ें बड़ी, उनमें से एक तो ये मानी गई है कि महकमा खुराक आज़ाद कश्मीर की जानिब से नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें आज़ाद कश्मीर में 40 किलोग्राम आटे की जो कीमत 3100 है, उसमें 1100 की कमी कर दी गई है। और घरेलू इस्तेमाल की बिजली के लिए 100 यूनिट तक बिजली की कीमत 3 रुपए फी किलोवाट आवर होगी। कमर्शियल इस्तेमाल पर 300 यूनिट इस्तेमाल पर बिजली की फी कीमत यूनिट 10 रुपए, और 300 से जायद यूनिट्स के इस्तेमाल पर फी यूनिट बिजली की कीमत 15 रुपए होगी। जो, और इसमें कोई हर्ज नहीं है, यानी आपको, मुझे, हमें जो 70 रुपए यूनिट मिलता है, वो कश्मीर में 15 रुपए यूनिट मिलेगा। और बिल्कुल उनका हक भी बनता है, क्योंकि वो सस्ती बिजली प्रोड्यूस करके दे रहे हैं, और उनको जहां से इतनी सस्ती बिजली प्रोड्यूस हो रही है, उनका राइट है, उनको मिलनी चाहिए सस्ती बिजली। और दूसरी बात यह है कि ये यहाँ पे जो नून लीग ने, नवाज शरीफ ने, जरदारी ने, पीपल्स पार्टी ने, इन सारों ने जो महंगे पावर प्लांट्स लगाए, जो बिजली घर लगाए, उसका कश्मीर वालों को क्या लेना देना। वो तो बिजली प्रोड्यूस करके पूरे पाकिस्तान को दे रहे हैं, और आप उनको वो सस्ती, पाकिस्तान की सबसे सस्ती बिजली प्रोड्यूस करके दे रहे हैं, और आप उनको भी 70 रुपए यूनिट दे रहे थे, तो उनका एहतजाज तो जायज था। तो बहरहाल वहां के लोगों ने अपनी बात मनवाई है। कुछ चीजें जो है वो बड़ी ऐसी सामने आई हैं और इस्टेब्लिश हुई हैं जो कि लॉन्ग टर्म ठीक नहीं है। मसलन देखें, वो लोग पुरअमन तौर पे बात करते रहे, एहतजाज करते रहे, तो वज़ीर आज़म एजेके जो है वो बड़ी बदतमीजी और बदतहजीबी करते रहे उन लोगों के साथ, और धमकियां देते रहे जैसे कोई बदमाश होता है, गुंडा होता है, कनटुट्टा होता है, इस तरह बिहेव करते रहे वज़ीर आज़म एजेके। और फिर क्या हुआ, फिर लोग निकले और फिर लोगों ने इनको सरेंडर करने पे मजबूर कर दिया, इनको नाक से लकीरें निकलवाई। वो जो वज़ीर आज़म एजेके है, जिसको वहां पे मुसल्लत किया गया है, वो यहाँ पे छुप के इस्लामाबाद में बैठ रहा है, यहाँ पे उसने सिक्योरिटी बढ़ा दी है कि मेरे ऊपर ही कोई ना आ जाए। तो पहली बात तो ये एक चीज़ जो मैसेज दिया गया है वो दुरुस्त नहीं है कि आप पुरअमन तौर पे एहतजाज करेंगे, बात करेंगे, मुतालबा करेंगे, जायज़ भी होगा, तो आपकी बात नहीं मानी जाएगी जब तक आप 30-40 हज़ार लोग निकलेंगे नहीं। और अब हमारी हुकूमत ने, शहबाज शरीफ ने, एजेके की हुकूमत ने, इस निज़ाम ने पाकिस्तान के लोगों को ये बता दिया है कि अगर आप 30 से 40 हज़ार लोग निकल आए तो फिर हम लेट जाएंगे, हम सरेंडर कर देंगे, हम आपके पांव पड़ जाएंगे, हम नाक से लकीरें काटेंगे। ये मैसेज को ठीक मैसेज नहीं है। मुतालबात बिल्कुल उनके, और अभी भी मैं आपको बताऊं, अभी भी वो मुजफ्फराबाद की तरह मार्च कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो एहतजाज खत्म करके चले गए इस लम्हे जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, क्योंकि वो कह रहे हैं कि अभी भी हमें इन पर एतबार नहीं है, ये झूठ बोलते हैं, गलत बयानी करते हैं। अभी तक वो मार्च कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हम जश्न अपना मुजफ्फराबाद में आकर मनाएंगे। और ये भी इसमें इंपॉर्टेंट था कि बगैर किसी जमात के, और एक एक्शन कमेटी बनी, मैं उनका नाम भी लूंगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है उनको अप्रिशिएट करना, जिन्होंने अपने लोगों के हकूक के लिए निकले बगैर किसी जमात के सपोर्ट के। ये दुरुस्त है कि पीटीआई खुल के सामने आई, पीटीआई ने उनके एहतजाज की हमायत की, और पीटीआई ने पूरी दुनिया में जो आज़ाद कश्मीर के लोग एहतजाज उन्होंने क्या करेंगे तो हम उनके साथ होंगे, उन्होंने दबाव भी बढ़ाया। और ये जो सोशल मीडिया पाकिस्तान के अंदर ओवरसीज पाकिस्तानी, ये 90% पीटीआई के सपोर्टर थे जिन्होंने एजेके के लोगों का साथ दिया, तो पीटीआई तो भरपूर खड़ी हुई। हाँ, नून लीग जो है इस सारे मामले में ना सिर्फ खामोश रही, बल्कि नून लीग के जो अकाउंट्स थे वो तो आज़ाद कश्मीर के लोगों को दहशतगर्द और शर पसंद साबित करते रहे। और बात यह है कि वो तो कह रहे हैं, कल क्यूम नियाज़ साहब ने यही प्रेस कॉन्फ्रेंस की ना,
کل یا پرسوں انہوں نے کہا رؤف حسن صاحب کے ساتھ بیٹھ کر انہوں نے کہا کہ آپ وہ جو وہاں پہ سب انسپیکٹر جو جوان وہ بھی اس دھرتی کا بیٹا تھا جو اپنی ڈیوٹی کر رہا تھا، اس کو شہید جو کیا گیا ہے اس کی آپ تحقیقات کروائیں کہ وہ جو سامنے مظاہرین تھے ان کے پاس تو کوئی اسلحہ نہیں تھا بقول کریم نیازی صاحب کے، تو تحقیقات ہونی چاہیے کہ کس نے اس کو گولی مار کے اور اس معاملے کو جو ہے وہ اشتعال انگیز بنانے کی کوشش کی ہے۔ اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک یہ میسج کیا ہے کہ آپ امن کے ساتھ بات کریں، احتجاج کریں، آپ کی بات نہیں سنی جائے گی، آپ 30-40 ہزار نکلیں گے تب آپ کی بات سنی جائے گی۔ دوسرا یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ اگر عوام کھڑی ہو جائے تو پھر یہ سرنڈر کر دیں گے، ان کے پاس سرنڈر کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے، بغیر وہ لیڈرشپ کے نکلے، بغیر کسی بڑی پولیٹیکل پارٹی کے وہ نکلے ہیں، عوام خود نکلے ہیں اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ گئی ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیں نا کیا یہ چیز پنجاب میں کسان نہیں دیکھ رہے؟ کسانوں کو بھی اب آپ نے میسج دے دیا ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری گندم خریدی جائے تو کوئی 80-90 لاکھ ہو تم جن کا نقصان ہوا ہے، تو 80-90 لاکھ میں سے کیا 40-50 ہزار نہیں 5 ہزار بھی لاہور آ کے نہیں بیٹھ سکتے؟ آج اگر کسان آ کے 5 ہزار بیٹھ جائیں لیکن ان کی لیڈرشپ کمپرومائزڈ ہے، وہ بکے ہوئے ہیں، وہ بکے ہوئے نہ ہوں، آج 5 ہزار کسان آگے پرامن طور پہ قانون ہاتھ میں نہ لیں، پرامن طور پہ آگے کسان 5 ہزار بیٹھ جائیں، حکومت 24 گھنٹے کے اندر اندر گندم خرید لے گی، اس کے علاوہ ان کے پاس آپشن نہیں ہوگا۔ لیکن حکومت کو یہ کریڈٹ جاتا ہے نون لیگ کو کہ انہوں نے جو ہے وہ مینج کیا ہوا ہے کسانوں کی جو لیڈرشپ ہے اس کو، اس لیے جو ہے وہ کسان احتجاج کے لیے نہیں نکل پا رہے۔ اور یہ بھی ثابت ہو گیا کہ کشمیر میں جو ماڈل بنایا گیا تھا، جو گھس بیٹھیے وہاں پہ لوٹے بنا کے اور ان کو حکومت دی گئی تھی، یہ ماڈل ناکام ہو گیا ہے اور اب کشمیر کے لوگوں کو معیاری آٹا دینا پڑے گا، سستا آٹا دینا پڑے گا، یہ ساری صورتحال ہے۔ میں 1-1.5 منٹ اگر آپ نہیں سننا چاہتے یہ نام تو بشاک آپ سکپ کر سکتے ہیں، لیکن میں یہ نام ضرور لوں گا کیونکہ یہ وہ نام ہیں جو اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے جو باہر نکلے، جنہوں نے لیڈ کیا اور جنہوں نے اپنے علاقے کے لوگوں کو حق لے کے دیا۔ یہ ہیروز ہیں، یہ ہیروز ہیں، یہ کشمیر کے آزاد کشمیر کے ہیروز ہیں، وہاں کے لوگوں کے ہیروز ہیں جنہوں نے اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے نکلے۔ اب کیونکہ یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جو لسٹ ہے، ہمارے دوست ہیں غلام مصطفیٰ نورانی صاحب ہیں، پڑھاتے بھی ہیں اسلام آباد میں اور وکیل بھی ہیں، انہوں نے مجھے لسٹ بھیجی ہے، شاید ان میں سے ایک آدھ نام اوپر نیچے ہو، مجھے نہیں پتا، لیکن ان کو اپریشیٹ کرنا بہت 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 ضروری ہے تاکہ ایسے لوگ انکریج ہوں جو اپنے لوگوں کے لیے باہر نکلتے ہیں۔ یہ ہیروز ہیں، پورے پاکستان میں ایسے لوگوں کو باہر آنا چاہیے جو اپنے لوگوں کے لیے، عوام کے لیے پرامن جدوجہد کے لیے نکلنا چاہتے ہیں، لیکن ایک چیز کو انشور کریں کہ وہ پرامن جدوجہد جو ہے وہ اس میں اشتعال نہ ہو، اس میں اسلحے کا استعمال نہ ہو، اس میں کسی کی جان نہ جائے۔ اور پھر بدقسمتی تو ہماری یہ ہے کہ اب وہاں پہ بھی پولیس پہ الزام لگ رہا ہے جے کے میں کہ انہوں نے خود اپنے ایک ساتھی کو شہید کیا، اور ادھر سے وہ کہا جا رہا ہے نہیں عوام میں سے کسی نے جو ہے وہ بندوق چلائی ہے، پستول چلایا ہے، تو اب اس کی غیر جانب تحقیقات ہونی چاہیے۔ تو یہ جو نام ہے، دوسرے ٹاپک پہ جانے سے پہلے یہ ضرور لینا چاہتا ہوں جو ان کے ممبرز ہیں وہ یہ ہے جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی، شوکت نواز میر صاحب مظفر آباد سے، سردار ارباب ایڈوکیٹ پونچھ سے، سعد انصاری ایڈوکیٹ میرپور سے، راشد نعیم کوٹلی سے، سردار شبیر خان سدنوتی سے، مجتبہ بن فیض فاروقی حویلی سے، سردار عابد شاہین صاحب باغ سے، انوار بیگ صاحب کوٹلی سے، وہی چوہان صاحب حویلی سے، خواجہ اعظم رسول مظفر آباد سے، سردار عمر نذیر کشمیری پونچھ سے، راجہ غلام مجتبہ باغ سے، سردار اعجاز خان پونچھ، سردار افتخار زمان باغ، سردار شہزاد خان سدنوتی، راجہ ناصر لطیف ایڈوکیٹ مظفر آباد، انجم زمان اوان مظفر آباد، راجہ صہیب جاوید مظفر آباد، چودھری جمیل حویلی، رضوان کرامت میرپور، اور آخری جو نام ہے وہ ہے امتیاز اسلم چودھری کوٹلی، راجہ امجد علی خان ایڈوکیٹ مظفر آباد، توصیف جرال ایڈوکیٹ بھمبر، سجاد پوٹھی بھمبر، خان الیاس سدنوتی، سید فیصل گیلانی جہلم ویلی، خواجہ انیس نیلم، مہران ارشد ایڈوکیٹ میرپور، ہارون ریاض مغل ایڈوکیٹ، اور عابد اسلم صاحب جو ہیں وہ بھمبر سے۔ یہ ہیروز ہیں آزاد کشمیر کے لوگوں کے، جنہوں نے اپنے لوگوں کے لیے جو نکلے ہیں اور اپنے لوگوں کے لیے نکل کر اور انہوں نے پرامن جو جدوجہد ہے اس کے ذریعے اپنے لوگوں کو جو ہے وہ حق دلوایا ہے۔ شرح دستور کی 2 بڑی عمارتیں جو آپ آمنے سامنے ہیں، ان دونوں کے جو وہاں پہ بیٹھے بڑے ہیں ان دونوں کا بیک وقت سرنڈر سامنے آیا ہے۔ چند گھنٹوں کے وقفے سے دونوں نے سرنڈر کیا ہے۔ پہلا سرنڈر شہباز شریف کا ہے، دوسرا سرنڈر جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے بڑے قریبی دوست، بلکہ قریبی دوست تو نہیں، ان کے نیاز مند، ان کے فرما بردار، جو ان کو اپنا بڑا سمجھتے ہیں، نواز شریف کو اپنا بڑا سمجھتے ہیں، سکندر سلطان راجہ، انہوں نے بھی سرنڈر کیا ہے۔ ان دونوں کے سرنڈر پہ بات کریں گے۔ دیکھیں پہلا سرنڈر شہباز شریف کا ہے۔ یہ کل تک ٹویٹس کر رہے تھے، کل تک یہ دھمکیاں دے رہے تھے، کل تک یہ AJK کے لوگوں کو، پرامن شہریوں کو، جن کو ان کے ہی
انوار الحق نے, جو پرائم منسٹر وہاں پر جس کو مسلط کیا گیا تھا, انہوں نے وہاں کے پرامن لوگوں کو اشتعال دلایا تھا, مشتعل کیا تھا اپنی بیوروکریسی کے ذریعے. ایک اے سی نے جس طرح سے تھپڑ مارا تھا ایک نوجوان کو, اور ان لوگوں نے دھمکیاں دی. ان کے جو پرائم منسٹر ہیں اے جے کے وہ دھمکیاں لگاتے رہے, لوگوں کو کہتے رہے کہ سوشل میڈیا پہ بڑی باتیں کرتے ہو, باہر نکل کے دکھاؤ, سوشل میڈیا پہ باتیں سے تم کر سکتے ہو, تم بول بند کر کے دکھاؤ. پھر ان کو کہتے تھے ہم اسلام آباد میں داخل ہوں گے, کوئی گدھا بھی اسلام آباد داخل نہیں ہوا. تو خیر وہاں پہ پھر جس طرح سے انہوں نے پنجاب سے پولیس بھیج دی, پھر انہوں نے کہا فوج بھیج رہے ہیں, ہم رینجرز بھیج رہے ہیں. انہوں نے خود وہاں کے لوگوں کو اشتعال دلایا, اور پھر وہاں پہ ظاہر ہے کچھ پرتشدد واقعات بھی ہوئے جو کہ افسوسناک ہیں, جو کہ کسی صورت نہیں ہونے چاہیے تھے. تو اب شہباز شریف نے سرنڈر کر دیا ہے آزاد کشمیر کے لوگوں کے سامنے, اور شہباز شریف نے آج 23 ارب روپے کے پیکج کی منظوری دے دی ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ دو چیزیں فی الوقت جو بڑی مانی گئی ہیں, دو تین چیزیں بڑی, ان میں سے ایک تو یہ مانی گئی ہے کہ محکمہ خوراک آزاد کشمیر کی جانب سے نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے, جس میں آزاد کشمیر میں 40 کلو گرام آٹے کی جو قیمت 3100 ہے اس میں 1100 کی کمی کر دی گئی ہے. اور گھریلو استعمال کی بجلی کے لیے 100 یونٹ تک بجلی کی قیمت 3 روپے فی کلو واٹ آور ہوگی. کمرشل استعمال پر 300 یونٹ استعمال پر بجلی کی فی قیمت یونٹ 10 روپے, اور 300 سے زائد یونٹس کے استعمال پر فی یونٹ بجلی کی قیمت 15 روپے ہوگی.